पर्दे की बात बेपर्दा लोगों के सामने करा जी नहीं बनता है शाह साहब, क्योंकि घर का मामला घर में ही अच्छा लगता है। बस सिर्फ एक जुमला कहूँगा, जैसे हम आते हैं ये वैसे नहीं आते, क्योंकि हमारे आने के बाद हमारी माएँ 40 दिन मुसल्ले पे नहीं बैठ सकती, जबकि इनमें से कोई भी मोहम्मद आए, कुल्लो नाम में से कोई भी मोहम्मद आए, माँ मुसल्ले पे बैठी होती है। दलील है इस बात की, आने वाला हर शहजादा ताहिर नहीं मुत्ताहिर है। 3 मोहम्मदों की पहला शहजादा जिसका मैं तज़किरा करूँगा वो आपके 5वें लाल विलायत हैं, मौला बाक़िरुल उलूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बादशाह मौज़म का दूसरा जो अली का तज़किरा करूँगा वो मौला शहनशाह नक़ावत, हाँ मौला इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। एक और अली का तज़किरा करूँगा, अमीर कायनात का रजब में 13 रजब को करेंगे, 10 रजब को 13 रजब को बादशाह का तज़किरा करेंगे। तोहफ़ा है, 13 रजब पे दे दूँ, 13 रजब से पहले ही दे दूँ, संभालोगे? कसम से अली मिलने के बाद मखलूक का हक नहीं बनता अल्लाह से कुछ और ले। पहले ही तोहफ़ा मैंने तुम्हें दे दिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तीसरे अली का तज़किरा करेंगे जो नाम में तो असग़र है, ख़तीबों में अकबर है, उस अली का भी तज़किरा करेंगे। पहले मैं 5वें अली के एक दो फरमान सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि इनको मानना है तो इनकी भी माननी है, वरना इनको मानना अधूरा रह जाएगा। इस 5वें लाल विलायत का पहला बड़ा कमाल फरमान फरमाते हैं, जिहाद जैसी कोई फजीलत नहीं, जिहाद जैसी कोई फजीलत नहीं, और अपने नफ्स से जिहाद से बड़ा जिहाद कोई नहीं। ये आपके मासूम फरमाते हैं, जिहाद जैसी कोई फजीलत नहीं, अपने नफ्स से जिहाद जैसा जिहाद है ही कोई नहीं। इसके बाद इमाम फरमाते हैं, कितना एहसन है, अच्छा है गुनाहों के बाद नेकी करना, एहसन है। मासूम फरमा रहे गुनाह कर ली, गलती हो गई, लेकिन गुनाह के बाद नेकी करना, फरमाते कितना अच्छा है, लेकिन आगे फरमाते कितना भोंडा है नेकियों के बाद गुनाह करना। कितनी बड़ी बात बादशाह फरमा रहे हैं, और फरमाया आपने नेकियों के बाद गुनाह करना कितना भोंडा काम है, गुनाहों के बाद नेकी करना, सुभान अल्लाह। फरमाते हैं ऐसा इक़दाम है। और आगे फरमाते हैं बला और मुसीबत में सब्र करना बहुत अच्छा है। आती है ना इंसान के साथ, ज़िंदगी का हिस्सा है, बला और मुसीबत पे सब्र करना बहुत ही अच्छा है, और बेहतरीन सब्र ये है हराम का मौका भी हो उसे बच जाए। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, हराम का मौका भी हो इंसान उससे बच जाए। आगे फरमाते हैं अल्लाह के नज़दीक शिकम परस्ती और शहवत परस्ती से बचना और पाक दामन रहना, इससे बड़ी कोई इबादत है ही नहीं। आओ इबादत के हवाले से नचोड़ तुम्हारे इमाम ने तुम्हारी झोलियों में डाला, लौह दिल पे लिख लो, पता नहीं तुम किस किस चीज़ को इबादत समझते हो। इमाम ने फरमाया हाँ वो भी है, अगर ये नहीं तो वो भी नहीं, लेकिन इब्तदाई और अहम इबादत ये है क्या, शिकम पेट भरना, रज रज खाना, फिर शहवत परस्ती। शहवत परस्ती किसे कहते, बच्चों को नौजवानों को मैसेज देने लगा हूँ, इंसान बंदा बंदे का हया करता है, विलायत ये है बंदा मौला का हया करे। मेरा ख्याल है मैं नहीं समझा पाया। अपनी तन्हाइयाँ पाक रखो, अपने ऊपर कंट्रोल रखो, ये सोच कर एक कैमरा ऐनुल्लाह का फिट है। फरमाते इससे बड़ी इबादत है ही कोई नहीं। शिकम परस्ती, शहवत परस्ती,
इससे बचना और पाक दामन रहना, इससे बड़ी इबादत कोई नहीं। अल्लाह के नज़दीक फरमा रहे हैं, इससे बड़ी इबादत नहीं। एक और ख़ूबसूरत फरमान है, फरमाते हया और ईमान, हया और ईमान एक ही रस्सी है, यानी रस्सी यूँ होती है ना, बल होते हैं, हया और ईमान। फरमाते हैं अगर एक चला जाए दूसरा खुद ब खुद चला जाता है। गई रस्सी, हाँ हया और ईमान, ये तेरे पांचवें लाल विलायत के 5 फरमान थे। अब मैं तेरे अली नकीब पाक के मैं एक दो चार फरमान सुनाता हूँ। बड़े फरमाते हैं जो भी अभी इस मासूम ने भी एहसान, यकीन जानिए जिंदगी गुजारने के बादशाह ने असूल दिए हैं। ये असूल है, ये करीमी है, ये शफकत है, ये इनायत है, ये कुरान की तफसीर है। क्योंकि कुरान की तफसीर हमेशा सामित की तफसीर नातिक करता है। जाफरी साहब थक तो नहीं गए हजूर? जी शुक्रिया हजूर। सामित की तारीफ हमेशा नातिक करता है, इसलिए बड़े बड़े दीन के दाई तफसीर लिखने से डरते रहे और उनसे पूछा जाता रहा क्यों नहीं लिखते, कहते हम आले मोहम्मद थोड़े हैं। यकीन जाने शाजी ये जुमले ऑन द रिकॉर्ड है जो मैं कह गया हूँ, ये मामूली बात नहीं, ये कुरान की तफसीर है, मुफस्सिरान कुरान है ना, इसलिए इन्होंने कर्म फरमाया। आगे फरमाया, अच्छा यहाँ फरमाते हैं जो भी तुमसे दोस्ती का दम भरे शर्त ये वो दोस्त तुम्हें नेक मशवरा दे। फरमाते हैं उसकी इताअत तुम अपने पूरे वजूद से करो। नहीं गौर फरमाया? हाँ, जो तुमसे दोस्ती का दम भरे शर्त यह है नेक मशवरों के साथ। इंज नहीं आ गया यार हैं चलिए सिनेमा, यार है उसे चलिए कोई सिगरेट पिए ना, नेक मशवरे के साथ। तेरा दिल बने सिनेमा जाने का, फौरन तुझे रोके उधर न चल, इमाम का ज़हूर हो गया, हम वहां बैठे हुए क्या करेंगे। नेक मशवरा दे तुझे। फरमाते फिर तुझे चाहिए पूरे वजूद के साथ, शहजाद बहुत बड़ा फरमान है, पूरे वजूद के साथ उसकी इताअत कर, उसकी मान। मासूम मेरे हाथ बंधे हैं, इतने तेरे चाहने वाले बैठे, मैं बहुत कमज़ोर बंदा हूँ। कुरान में तो अल्लाह कहते आती उल्लाह वाती रसूल वा उलिल अम्र, यहाँ फरमा रहे हो उस बंदे की इताअत कर। गौर करना है, पहली पहली महफिल, पहली पहली मुलाकात, पहली पहली नशिस्त, गौर करना है। जाफरी साहब बहुत अहम जुमला है, परवरदिगार तेरा तो अम्र है इताअत करें तेरी, तेरे रसूल की, उलिल अम्र की। यहाँ तेरा उलिल अम्र फरमा रहे, उस बंदे को पूरे वजूद के साथ उसकी इताअत करो। मासूम हम कमज़ोर है ना, एहसान फरमाइए। आवाज़ आएगी, दिल मानता है, आवाज़ आएगी। ये तुझे जो नेक मशवरे दे रहा है ना, ये दरअसल तुझे हम तक लाने की कोशिश कर रहा है। ये दरअसल जो तुझे बचाना चाह रहा है। बहुत शुक्रिया। आगे इमाम फरमाते बड़ा करम एक और फरमाया हमारे शियों के लिए, हमारे शियों के लिए हमारी विलायत पनाहगाह है। तेरे नकी पाक वाला फरमा रहे हैं हम, हाँ हमारे शियों के लिए, ये नहीं फरमाया मेरे दादे की विलायत, हमारी विलायत है। कभी ना कहते मौला नकी हमारी विलायत अगर मोहम्मद गदीर में सबका तारुफ न कराते। हमारी विलायत पनाहगाह है, पनाहगाह है हमारी विलायत। नतीजा बड़ा कमाल है। फरमाते हैं कि हमारे शियों के लिए, हमारी शियों के लिए, शियों के लिए हमारी विलायत हमारी पनाह है। जब सब बड़ा अहम जुमला है, हमारी विलायत हमारे शियों के लिए, बिस्मिल्लाह सैयद, पनाहगाह है। मेरी तरफ देखना, मेरे बाद में एक दूसरे को देख लेना। हमारी विलायत हमारे शियों के लिए पनाहगाह है, फरमाया जिसके जरिए वो गहरे समंदरों की मौजों पर भी चल सकते हैं। हाँ हाँ, ये मासूम फरमा रहे, क्यों ये सच्चे नहीं? यही तो सच्चों के इमाम हैं।
جو کہہ دے وہ ہو جائے. اس کا مطلب ولایت کی حقیقت کو سمجھو. اگر یہ سمجھتے ہو ہم نے ولایت قائم کر لی, ایک چھوٹے کھالے میں چل کے تو دیکھو. نہیں, یقین ہو نہیں ڈوبتا بندہ. یقین نہیں نا, شک ہے. یقین ہو تو مسئلہ ہی نہیں ہے. بندہ ہو مسئلہ ہی پانی پہ چلنا کون سا مشکل ہے. جن کا امام پانی پہ مصلی بچھا لیتا ہو. آئے ہائے ہائے, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اس کے پیچھے پتہ ہے ایک چھوٹی سی بات ہے, راز ہے, بتاتا جاؤں. اصل میں معصوم یہ فرمانا چاہ رہے تھے جب بندہ ہمارا بن جائے اس کے بعد کائنات کی ہر چیز اس کی اطاعت کرتی ہے, پانی بھی اس کو راستہ دیتا ہے. اللہ اکبر. جاگ رہے یا علی یا علی یا علی مدد. آگے ایک فرمان ہے, ایک تو اپنی جد کے اپنے شہزادے کے بارے میں فرمایا. مولا علی نقی پاک فرماتے ہیں میرا جب ہمارا قائم آئے گا, یہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. ہاں, جب تمہارا امام آئے گا, نہیں ہمارا قائم آئے گا. جعفری صاحب, پیر عاطف شاہ, پیر تقی شاہ, میرا بھی کوئی ڈی آئی جی رشتہ دار ہوئے تو میں بھی چارہ ہو کے پاکستان دی گلیاں کہنا میرا آئی جی, میرا ڈی آئی جی, میرا ڈی آئی جی, میں تعارف کرانا ہے. اتھے فرما رہے ہیں میرا ہمارا قائم. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہمارا تھک تو نہیں گئے. ہمارا جب ہمارا قائم آئے گا وہ فیصلے کرتے وقت گواہ نہیں بلائے گا. شاید تسی یہ سمجھو تے مولا میں تے کیتا ہی نہیں سی, تے گواہ کو کوئی نہ حجت کے سامنے گواہ نہ. الحجت قبل الخلق وما الخلق وبعد الخلق. حجت خلق سے بھی پہلے, خلق کے ساتھ, خلق کے بعد. گواہ فرماتے تھے. بڑا ایک چھوٹا سا فرمان ہے, بس اتنا ہی کافی سمجھنا. فرمان میں بند کرتا ہوں, اس کے بعد میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. معصوم فرماتے ہیں کسی کے ساتھ جڑ جانا, یعنی دوستی بھی سمجھ لو یا کسی حوالے سے ہم نشینی اختیار کرنا, یہ جوانوں کے لیے اہم پیغام. منتظر سر اٹھائیے گا. کسی کے ساتھ جڑ جانا, ہم نشینی اختیار کرنا دلیل ہے جو تم کرو گے پتہ چلے گا جس کے ساتھ جڑے وہ بھی یہی کرتا ہے. ہوئے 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 ہوئے, غور فرمائیے گا یار. عمران بھائی بہت کچھ چھپا ہے شہزادو. یار بڑی بات ہے, بڑے کمال لوگ ہو یار, آپ نے غور فرما لیا یار. بڑی بات ہے. جس کے ساتھ جڑ گئے ہو ہم علی والے ہیں. جاوید جعفری یہاں قسم سے بس خدا رحم کرے مخلوق پر, رحم کی اپیل ہی ہے, ورنہ یہ فرمان بڑا ہوئے ہوئے یہ یہیں سے پکڑ رہا ہے فرمان. ٹھیک ہے. لو جی, یہ معصومین کے رجب میں آنے والے 2 علیوں کے فرمان تھے, وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے. نہیں, آپ کا شکریہ, آپ نے غور فرمایا. اب میں اسی آنے والے پہلے شہزادے کی ایک چھوٹی سی بات بتاتا جاؤں, مقام حجت کے حوالے سے آپ کے لیے بہت اہم ہے. غور فرمائیے گا, حجت کو کبھی بھی اپنے جیسا نہ سمجھیے گا. حجت کی طاقت کا اندازہ لگانے کے لیے, اس کا مقام و مرتبہ تھوڑا سا جانچنے کے لیے میں چھوٹی سی جھلک دکھانے لگا ہوں. اور فرمائیے گا, علا بن محرس روایت کرتا ہے میں نے 5ویں لال ولایت کو دیکھا. آقا کے ہاتھ میں ایک پتلی چھڑی تھی. ٹھیک ہے. دیکھو جی, میرا دل بن گیا کہ میں نے خبریں سننی ہیں, میں یہ ظاہری بات ہے گھر میں ٹی وی آن کروں گا,
हाँ, या मोबाइल है, मैं कहीं दूर इधर उधर तो मैं यहाँ से मैं कोई ना कोई न्यूज़ ले लूँगा, न्यूज़ अपडेट। जैसे आजकल 2 न्यूज़ों पे बड़ी हमारी पाकिस्तान की कौम फोकस कर रही है, ख़ासतन हम लाहौर वाले, बल्कि काफ़ी जगहों पे सूरज क्यों नहीं निकल रहा, सूरज कब निकलेगा, महकमा मौसमियात क्या बता रहे कब निकलेगा कब निकलेगा। हैरानी ये है, ये शम्स कुछ दिनों के लिए गायब हुआ, मखलूक परेशान, आल शम्स गायब है। हाय हाय, बहुत शुक्रिया शाह जी। शम्स कुछ दिनों के लिए हट गया क्योंकि शम्स से ही ज़िंदगी जुड़ी थी। अब कई बंदों से ये सुनना है भाई गर्मियाँ अच्छी होती हैं, जब गर्मियाँ आए बंदे कहते हैं सर्दियाँ अच्छी होती हैं। ऐसे है ना, सारे कहें शिया ना कहे, शिया ना, शिया शुक्र, शीन शिया शीन शुक्र। बहुत शुक्रिया, बात आई गई तो मैंने कहा चलो सामने आपके, थक तो नहीं गए। बहुत शुक्रिया। ये जैसे शम्स इंशाल्लाह सूरज भी निकल ही आने, आखिर सूरज तो निकलता ही है, ये रोका है बादलों ने, आने नहीं दे रहे रोशनी, वो तो रोज़ निकलता है। वो ये आगे वाले हैं रुकावट बने हैं, वो तो रोज़ निकलता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, सलाम आप पे, मयार समात पे। वो तो रोज़ निकलता है, रास्ते वाले नहीं आने देते, रुकावट डाल देते हैं कि रोशनी नीचे ना जाए, ज़रा थोड़ा सा मखलूक को तड़पाया जाए। वो तो रोज़ कहता है मैं तैयार हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वो खैर से रोज़ आने की करीमी फरमाता है। तो ये अल शम्स भी मुझे एक जुमला आज से 16 साल पहले जाफरी साहब किसी हम नशीन आरिफ हुसैन अल हुसैनी शहीद हमारे जो पाकिस्तान के कायदे मिल्लत थे, बड़ा खूबसूरत उन्होंने, वो उनके हम नशीन थे, अभी भी लाहौर में शायद हैं या दुनिया से चले गए, उन्होंने मुझे बताया। वो कहते हैं शहीद आरिफ हुसैन अल हुसैनी एक सुबह सुबह अक्सर नमाज के बाद जुमला कहा करते थे, बल्कि महफिलों में भी कहा करते थे। कहते थे तुम्हारे कान ग़ीबत सुन सुन के बंद हुए हुए हैं, वरना तुम्हारा इमाम रोज़ सुबह सुबह कहते हैं आ जाऊँ आ जाऊँ, आ रहा हूँ, तैयार हो। तुम्हारे कान बंद हो जाते हैं, तुम उसकी सदा और निदा नहीं सुन सकते। ये उनके जुमले हजूर कहते हैं रोज़। हाँ, वो रोज़ाना आने का इरादा करते हैं, पूछते हैं क्या इरादा है। आगे से हमने प्लानिंग की होती है, मैं इधर जाऊँगा, मैं उधर जाऊँगा, मैं उधर जाऊँगा, मैं ये खाऊँगा, मैं यहाँ जाऊँगा, मैं ये पीऊँगा। तो क्या हम प्लानिंग छोड़ दें? नहीं, प्लानिंग भी हो, मगर प्लानिंग में फ़कीयत मौला की हो। मैं इधर ज़रूर जाऊँगा, पर मौला आ गया तो काबे जाऊँगा। हो गया, थक तो नहीं गए। आपका शुक्रिया। मैं कहता हूँ ज़रा सा चेहरों पे थकावट महसूस करूँ तो फिर इजाज़त दूँ। कई बंदे यूँ ना कहें शाह अपने घर बुला के फिर साड़ा टाइम ही लवा छड़े हैं। वैसे तो आइंदा कोई भी नहीं, माशाल्लाह बड़ी बाकमाल है। हाँ जी, स्कूल ऑन है। मैं ये बादशाह की शफ़क़त है जो मेरी ज़ुबान पे जारी कर रही है, ये बादशाह की शफ़क़त है। अभी लंगर खाइएगा ना सरकार का सदका, बताइएगा टेस्ट कैसा है। खुदा की कसम, ये यहाँ एक्सपर्ट नहीं बनाते लेकिन बन चुके हैं। जावेद जाफरी आज जो लंगर खाओगे ना, इसके प्याज पे भी अल्लाहुम्मा सल्ली अला पड़ा है। प्याज काटने पे, नमक डालने पे, मिर्च डालने पे दरूद पड़ा है। इमाम ज़माना को सलाम किया गया, इमाम ज़माना की खैर मांगी गई, ज़र्रे ज़र्रे पे। देखिएगा क्या कमाल है। तो सरकार का ये सब कुछ उधर से है, ये सब कुछ उन्हीं की अता है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था, बात रह ना जाए, हमें ज़रूरत पड़ती है मीडियम की, यानी एंटीने की, यानी टीवी की, यानी केबल की, यानी मोबाइल की, मोबाइल में भी सिम की, सिम में भी पैकेज की, है ना ज़रूरी। इसके बगैर हमें भला कहाँ की खबरें आई, कैसे आएंगी खबरें, हमें तो आ नहीं सकती। हुज्जत उसे कहते हैं। ये रिवायत करता है, मैंने देखा इमाम के हाथ में, 5वें लाल विलायत के हाथ में पतली सी एक छड़ी है, छड़ी इमाम को बता रही है मौला आज मिस्र में सैलाब आ गया। हाय हाय हाय, ओए होए। मौला आज मोसल में पानी कम रह गया है,
مولا ارمینیا میں زلزلہ آ گیا ہے، چھڑی بتا رہی امام کو، وہ شاید میرے جیسا کوئی ایک ہوگا نااہل سا بندہ، اس نے کہا یار یہ چھڑی سے ہی کہلوا لیتے ہیں، چھڑی ہی معجزہ دکھاتی، چھڑی بتاتی ہے تو ان کو پتہ چلتا ہے، ویسے یہ بھی بڑی بات ہے چھڑی ان کو بتاتی ہے۔ تیرے 5ویں لال ولایت نے چھڑی توڑ دی، ٹکڑے ٹکڑے کر دی۔ ہاں بادشاہ نے چھڑی ٹکڑے ٹکڑے کر پھینک دی، مسکرا کے فرماتے تو کیا جانتے ہم چھڑی کے محتاج ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم کتنے خوش نصیب ہیں، اتنے کریم امام ہیں ہمارے۔ پھر سرکار نے کریمی فرمائی کیونکہ ہر زمانے کا امام امام مبین ہے، امام مبین وہ کہ جس کی ہتھیلی پہ کائنات ہو۔ میری ہتھیلی پہ 10 12 14 دانے رکھے ہوں، مجھے پتہ ہے کون سا دانہ کہاں کا ہے۔ ایسے ہی ہے جب ایک عام انسان کو پتہ ہے اس کے ہاتھ میں رکھی ہوئی چیزیں کیا کیا ہیں، کہاں کہاں سے ہیں، تو حجت کو نہیں پتہ کائنات کا۔ سرکار نے اس چھڑی کو توڑ دیا، پھینک دیا، فرمایا کیا تو سمجھتے ہم چھڑی کے محتاج ہیں؟ پھر کہتے ہو میرے جیسا ہی کوئی ہوگا، حضرت چونکا، تیرے امام نے پھر چھڑی اٹھائی، چھڑی کے اوپر چھڑی رکھی، اس کے اوپر رکھی، وہ ویسے جڑ گئی بغیر بینڈیج کے۔ مولا کی کیا بات ہے، ہمارے امام کی کیا بات ہے۔ لو جی اب وہ ولایت پہ ایک چھوٹی سی بات، پھر میں مولا نقی پہ آتا ہوں۔ ایک شخصیت ہے جس کا نام ہے ابو بصیر، شیعہ ہے، بڑا کمال اعلیٰ ہے۔ ایک دن تیرے امام کے پاس بیٹھا ہے، عاشق تھے، کبھی کبھی دل کی باتیں بھی دل لگی سے کر لیتے تھے۔ اے حجت خدا، آپ انبیاء کے وارث ہیں؟ امام نے فرمایا ہاں ہم ہیں سرکار، آپ کی جد اطہر شہنشاہ انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وآبائہ وسلم وہ بھی انبیاء کے بارے سرکار فرماتے ہیں ہاں سرکار، وہ انبیاء کے حوالے سے وہ اچھا ان کو آنکھوں سے نظر نہیں آتا، جاوید جعفری آنکھوں سے نظر نہیں آ رہا تھا، تو سرکار وہ جو نبی ہیں وہ تو اندھوں کو بھی آنکھیں دیتے تھے۔ مسکرا کے بے دل کے دل نے اس کے دل کے اندر اٹھنے والی سوچوں کی کروٹ کو بھانپ کے فرمایا ادھر آ، ہم بھی ٹھیک کر دیتے ہیں۔ عاطف شاہ سرکار نے اس کو قریب بلایا، 5ویں لال ولایت نے اس کی آنکھوں پہ ید اللہ ہاتھ پھیرا، ہاتھ پھیرنے کی دیر تھی، اس کو زمین نظر آ رہی ہے، آسمان نظر آ رہا ہے، زمین نظر آ رہی ہے، آسمان نظر آ رہا ہے، گھر نظر آ رہا ہے، ہر چیز نظر آ رہی، سرکار یہ بھی نظر آ رہا ہے، یہ بھی نظر آ رہا ہے، یہ بھی۔ اب مسکرا کے کرم بھی تو فرمانا تھا، شیعہ جو تھا کرم بھی فرمانا تھا۔ جاوید بھائی دیکھیے گا سرکار نے آج ہی آپ کو کیوں بلوایا، اس کے پیچھے یہ کیا معاملات ہیں۔ یقیناً یہ جو بچے لے کے ہیں آنے والی نسلوں کے لیے یہ اکیڈمی کے لیکچر بڑے ضروری ہیں، ان کی زندگیوں پہ سمجھ آ گئی، بڑا اثر ڈالیں گے سرکار کے کرم سے جو میری زبان سے امام نکلوا رہے۔ امام فرماتے ہیں، مسکرا کے فرماتے ہیں اسی حال پہ اگر رہنا چاہو نا پھر محشر والے دن اللہ کو جواب خود دینا، اس حال پہ رہنا چاہو محشر والے دن اللہ کو جواب خود دینا، اور اگر اپنی پہلی حالت میں واپس آ جاؤ جو ہم چاہتے تھے پھر محشر میں تم نے جواب نہیں دینا، ہم دیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ کیا مسئلہ ہے، غور فرمایا جی بھائی، بہت شکریہ، واقعی اللہ مان، واقعی اللہ مان۔ محشر کے دن ہم خود کہتے ہیں شیعہ تھا نا، ہم جیسا مجھ جیسا محب ہوتا وہ کہتا مولا مسے مسے تے اکھاں ملے تے کریمی تیری ذات نے کر چھڑیے تے پھر اکھاں مل گیا تے انہیں کچھ رہن تے دے، کچھ ویکھن تے دے۔ سبحان اللہ، شیعہ تھا، کہتے ہیں حجت خدا میں آپ کی رضا پہ راضی ہوں۔ جاوید جعفری یقین کیجئے آپ کا امام نے پھر اپنا ید اللہ اس کی آنکھوں پہ لگایا، ویسے ہی ہو گیا جیسے تھا۔ حمد پڑھ کے کہتا ہے اس کا حمد ہے جس نے مجھ جیسے کو وہ عطا کیے جو وجہ تخلیق کائنات بھی ہیں، بقائے کائنات بھی ہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ
بہت شکریہ. لو جی آج میرا دل ہے علی اصغر پہ کوئی شاعری سنا. میں نے شہزادے کے بارے میں تھوڑا سا پڑھنا ہے بس. میں ایک آپ کے مولا علی نقی کا ایک چھوٹا سا واقعہ, اگر آپ کا دل بن گیا تو دوسرا بھی سنا دوں گا. میں آپ کو معصوم کا ایک چھوٹا سا واقعہ سنانے لگا ہوں. علی بن عبید اللہ حسینی یہ روایت کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہم سلامی والے دن آقا امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پہنچے. ہم نے دیکھا کہ آقا شہنشاہ معظم سوار ہو کر خود ساختہ کے دربار تشریف لے گئے. خدا ساختہ نے خود ساختہ کے دربار جانے کا ارادہ کیا. سبحان اللہ. شہنشاہ معظم بادشاہ مکرم تشریف لے گئے. کچھ دیر آقا تشریف فرما ہوئے. جب اٹھنے کا ارادہ کیا تو یہ پوچھتا ہے, پتہ ہے نا کون ہے؟ متوکل. یہ پوچھتا ہے. کیا پوچھتا ہے؟ کہتے آپ ذرا تشریف فرما ہو, میں نے کچھ عرض کرنا ہے. سرکار نے فرمایا پوچھ کیا چاہتا ہے؟ کہا آخرت میں کیا جنت اور جہنم کے علاوہ بھی کوئی ہے مقام؟ امام فرماتے ہیں خدا بہتر جانتا ہے. کہتے ہیں میں نے بھی اسی لیے پوچھا, خدا بہتر جانتا ہے تو پھر پتہ چلنا چاہیے, خدا بہتر جانتا ہے تو پھر پتہ چلنا چاہیے کوئی مقام ہے. شکر ہے اشارہ نہیں سمجھا. اگر وہ جانتا ہے پھر بتائیے نا, آپ خدا کی زبان ہے نا, پریشان کیوں ہو گئے ہو یار؟ سرکار فرمائیے کوئی جنت اور جہنم کے علاوہ بھی کوئی جگہ ہے جہاں لوگ رہیں؟ فرماتے خدا سرکار نے فرمایا, کہتے آپ اس روایت کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ دیکھو کیسے کیسے چپتے سوال ہوتے تھے, لیکن کریمی دیکھیے اس کے پیچھے بہت ساری چیزیں ہیں. آپ سے بھی سوال ہو تو غصہ نہیں کرنا, لڑنا نہیں, کسی کو جواب بدتمیزی سے نہیں دینا. صاحب علم علم سے جواب دیتے ہیں. اگر جواب دینے میں مشکل ہو اسی وقت آنکھیں بند کر کے حجت سے مدد لو. آپ کی زبان پہ جاری فرما دیں, بڑے کریم ہیں. لو جی بادشاہ کو عرض کرتا ہے کہ میں نے سنا ہے اس روایت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں جس میں لوگ بیان کرتے ہیں جب قیامت کا دن ہوگا اس دن ابو طالب علیہ السلام کو جنت اور دوزخ سے ہٹ کے کہیں کھڑا کیا جائے گا, ان کے پاؤں میں آگ والی جوتیاں پہنائی جائیں گی. پریشان تو نہیں ہو گئے؟ تیرے امام مسکرا رہے, سن رہے, دادا کی بات ہو رہی ہے. اب جواب دیکھیے گا کیا کمال ہے. آگ والی جوتیاں پہنائی جائیں گی اور نہ وہ جنت جا سکیں گے, جہنم اس لیے نہیں بھیجیں گے اصل میں وہ محمد کی کفالت کرتے رہے. ہائے ہائے ہائے, جہنم اس لیے نہیں جائیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم کی کفالت کرتے رہے, حفاظت کرتے رہے. دوزخ میں نہیں بھیجا جائے گا. رسول کی کفالت اور حفاظت کی وجہ سے جنت بھی وہ نہیں جا سکیں گے. وہ پھر وہ کون سی جگہ ہے؟ تیرے امام نے جگہ کا بتانا پسند نہیں فرمایا, کیونکہ مقام ابو طالب انشاءاللہ مخلوق کے سامنے قائم کے ظہور پہ آشکار ہوگا. لیکن تیرے معصوم کا فرمان جواب کمال ہے. بابا فرماتے ہیں اگر حضرت ابو طالب علیہ السلام کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں پوری کائنات کا ایمان رکھا جائے, ابو طالب بھاری ہے. اوئے ہوئے ہوئے, علی ان ولی اللہ, علی ان ولی اللہ. تھک گئے؟ پوری دنیا کے مخلوق کا ایمان ایک پلڑے میں ہو, دوسرے پلڑے میں ہماری جد کا ایمان رکھا جائے تو یہ سبحان اللہ. یہ باتیں جعفری صاحب آپ سمجھتے ہیں, وہ تو نہیں سمجھتا تھا, اس کو اس کے حساب سے جواب دینا تھا. ہاں بلاغت تو آل محمد کے گھرانے پہ ختم ہے. ہاں کیا فصیح و بلیغ خیر سے ہر شہزادہ. فرماتے ہیں پوری دنیا ایک طرف. اچھا ترازو کا پتہ ہے کس لیے ہوتا ہے؟
وزن کرنے کے لیے ترازو میں ایک طرف کوئی چیز رکھی جائے، دوسری طرف وزن کے وہ بٹے رکھے جاتے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کتنا دے رہے ہیں۔ آج کل تو ترازو میں بھی وہ 1000 گرام میں 1 کلو میں 900 گرام، میں بول تو نہیں گیا ہے جی؟ ایسا ایسا اور کم ہوگا، کوئی بات نہیں۔ مخلوق کن کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں؟ یہ بیچاری مخلوق ہے، ان کو پتہ نہیں جن کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں یہ بھی میت میت کہہ کے دفنا کے چلے جائیں۔ کن کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں؟ سمجھ نہیں آ رہی ان کو احساس اور اندازہ نہیں ہو رہا۔ اچھا، یہ ترازو کس لیے ہوتے ہیں؟ آپ سب نے مل کے کہا وزن کے لیے۔ ایک طرف کوئی چیز رکھی جاتی ہے، جنس رکھی جاتی ہے، ایک طرف بٹے رکھے جاتے ہیں۔ یہ ضروری ہے، ہم کوئی چیز بھی لیں گے ترازو سے تولے بغیر کوئی نہیں دے گا۔ پر اگر ہاں یہاں ایک بات اور عرض کرتا جاؤں، ترازو میں تولنے کے لیے ضروری نہیں جنس کی کیفیت وہ ہو جو ہم جانتے ہیں۔ کہیں کہیں ہم انسان بھی بیٹیاں ذرا سنیے گا بابا، ہم انسان بھی اپنی نیکیاں ترازو میں خود تولنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیا میں نے نماز پڑھی، مجھے کیا دے گا؟ لیکن سلام دونوں ہاتھوں کا ہر دور کے عاشقین پر، جنہوں نے کہا عشق کا کوئی ترازو نہیں ہوتا۔ عمران میں بھائی شعر مکمل کرنے لگا ہوں، شعر بڑا کمال ہے۔ عشق کا کوئی ترازو نہیں ہوتا، احساس بتاتا ہے کتنا پیار ہے۔ ترازو پہ گفتگو کروں گا، ترازو میں میزان پہ گفتگو قرآن میں ہے۔ میں نے ایسے نہیں کہا ترازو، کوئی وجہ تھی ہے جی؟ سبحان اللہ، بے شک۔ لو جی، ایک بڑا چھوٹا سا واقعہ، اچھا واقعہ میں سارا نہیں پڑھتا، بتاتا ہوں۔ ایک بندہ روایت کرتا ہے اپنے باپ سے، کہتے میرے باپ نے بتایا کہیں سے کسی نے اپنے 50 خضری غلام متوکل کو بھیجے۔ 50 غلام آئے، غلاموں کو جو ہی آیا، وہ کہتا ہے اس نے متوکل نے میرے باپ کو کہا ان کو تربیت کر، ان کی ٹریننگ کر۔ تربیت کرنے لگا، بڑا عرصہ تربیت کی۔ ایک دن غلام دربار میں ٹریننگ یافتہ کھڑے ہیں، اچانک علی نقی پاک آئے۔ آتے ہی اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد، آتے ہی یہ جملے ہیں کتاب کے، اپنی طرف سے کہوں تو مالک نہ بخشیں، میں پڑھ بیٹھا ہوں وہ کہہ رہا ہوں، یقین جانیے کہ لکھا ہے جو ہی محمد کا بیٹا آیا نا 50 پہ 50، میں طرف دیکھنا جملہ ادھر ادھر ضائع نہ ہو جائے دیکھنے سے، 50 کے 50 غلام یاور سجدے میں گر گئے۔ سرکار کو دیکھ کے جبین خم۔ میں ایک جملہ کہہ دوں، دیکھو یہاں آپس میں بیٹھے ہیں، مجمع ہوتا تو وہاں ہمارے باقی بھائی بھی ہوتے ہیں، وہ پریشان نہ ہو جائیں، تو یہاں تو میں بات کر سکتا ہوں۔ حضور سجدہ کو تو اللہ کو ہے، اتنے بڑے مشرک، سجدہ تو خدا کو ہے، اتنے بڑے مشرک خدا کو چھوڑ کے امام کو سجدہ، یہ کیا راز ہے؟ میری عقل پہ ضمیر نے تھپڑ مارا، تھپڑ مار کے کہتے ہیں قرآن ثواب کے لیے نہ پڑھا کر، قرآن عقل والوں کے لیے نشانی ہے۔ میں نے کہا ضمیر چونکہ تو امام وقت کی آواز ہے، اندر سے بولتا ہے، یہ بتا یہ سجدہ کیا؟ کہا اگر یہ حجت کو سجدہ کر بیٹھے ہیں پریشان نہ ہو، شیطان بھی اللہ کے سجدے کا انکاری نہیں تھا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ گھبرا تو نہیں گئے، تھک تو نہیں گئے؟ لو جی، اس پہ اور بھی علامہ نور مہدی صاحب فرما رہے ہیں، وہ جناب یعقوب نے بھی بیٹے کو سجدہ کیا تھا، قرآن ہے، بھائیوں نے بھی کیا تھا۔ تو یہ ذرا غور فرمائے گا، امر والا سجدہ اور ہوتا ہے، تعظیمی اور ہوتا ہے۔ پریشان نہ ہوئیے گا، جھک یار یہ ٹکے ٹکے کے بادشاہ ملکوں میں رہے ہیں، جاوید بھائی کوئی ان کا بادشاہ آتا تھا نا، یہ کھڑے کھڑے، میں نے پڑھا ہے کتابوں میں بلکہ ڈراموں میں بھی دکھایا گیا، جو ہی آ رہا ہوتا نا با ملاحظہ ہوشیار شہنشاہ معظم آ رہے ہیں،
कमरें भी झुक गई, वहां तो सर झुके, यहाँ कमर भी झुक गई। ये 50 को ये जो इन्होंने इमाम की खिदमत में, वही मैंने बोले तो नहीं हो, सजदा रेस गुलाम सजदा रेस बादशाह वहाँ से तशरीफ़ ले गए। पीछे से उसने उसको बोला, ओ इधर आओ इलैया, करीबा करीबा। कहा तूने ये तरबियत की है, तुझे ये शर्म नहीं आई? ये फरजंद रसूल को गिर गए, सजदा कर, झुक गए, जबीने झुका दी। उसने कहे यकीन कर मुझे अल्लाह की कसम मैंने ये तरबियत नहीं दी, इनसे पूछ। उन्होंने कहा इधर आओ, 50 के 50 आ गए। कहा जी, कहा तुमने सजदा क्यों किया? का पता नहीं मजबूर हो गए थे। उन्होंने कहा ये वो है, ये हर साल हमारे पास आते हैं, ये हमें हक सिखाते हैं, ये हमें दीन सिखाते हैं, ये हमें हकीकत बतलाते हैं, ये हमें पता नहीं कहाँ कहाँ से बचाते हैं। खुदा की कसम हम तो नहीं झुके, पता नहीं किसने मजबूर किया। आप उसने फैसला सादर किया, भाई जावेद कहता फौरन इनको कत्ल करो। लो जी 50 की गर्दनें उड़ाई गई, कत्ल करके इनको फेंक दिया गया। ये रिवायत करते हैं मैं मौला नकी के पास गया। कहा मैं गया मौला नकी की खिदमत में, फरजंद रसूल मुझे मुलाकात का इज़्न चाहिए। बादशाह ने फरमाया आओ। आया। सरकार पूछते हैं क्या हाल है? ठीक है। सरकार मैं ठीक ही हूँ। सरकार फरमाते हैं वो 50 जो थे वो खिदरी गुलाम मरवा दिए, ज़िबा करवा दिए। अर्ज़ करते जी मौला उसने मार दिए। इमाम फरमाते क्या तू उन्हें देखना चाहेगा? जावेद भाई यही जुमले हैं किताब के। अल्लाह अकबर। क्या तू उन्हें देखना चाहेगा? क्या तू उन्हें मिलना चाहेगा? मौला हाँ बिस्मिल्लाह कर। सरकार ने फिर वहां जा, वहां देखें 50 के 50 गुलाम मजे से फल खा रहे। लफ्ज़ फल है, मुझे नहीं पता वो कौन सी जन्नत है जहां मेवे मिलेंगे। मजे से बैठे फल खा रहे। इसलिए कभी को मार भी जाए हुज्जत के आशिक बन जाओ, घबराना नहीं, आके उठाएगा। हैं जी? जी बहुत शुक्रिया, जिंदाबाद। लो जी मैं शहजादी असगर पे 4 मिसरे अर्ज करूं, फिर मैं गुफ्तगू का बड़ा मुख्तसर, अजान भी होने वाली है। अर्ज कर रहा हूँ, मुस्कराता हुआ बच्चा ये सदा देता है। मुस्कराता हुआ मैं उस अली की बात शुरू करने लगा हूँ। कौन अली? जो अली के घर में बेमिसाल अली बन के आया। कमाल अली के घर में बेमिसाल अली बन के आया। लो जी वैसे मेरे सरकार पे है, मैंने करनी है गुफ्तगू बट मुख्तसर सी, मैं 4 मिसरे कर रहा हूँ। शादी मैं तब देख रहा टाइम घड़ी मेरे सामने है। मुस्कराता हुआ बच्चा, खैर से पहुँच जाओगे गुजरा वाला इंशाअल्लाह, मौला खैर करेंगे। आप खुदा की कसम आशिक तो बनो, आप आंखें बंद करो, मौला की कसम शिया बनो, आंखें बंद करो। जहाँ जाओगे पासपोर्ट के बगैर करबला भी चले जाओगे। मैं बात मुकम्मल करूँ। मुस्कुराता हुआ बच्चा ये सदा देता है, मुस्कुराता हुआ बच्चा ये सदा देता है। हुरमला सामने आ, धमकियाँ क्या देता है? मुस्कुराता हुआ, मेहरबानी, मुस्कुराता हुआ बच्चा ये सदा देता है। हुरमला सामने आ, धमकियां क्या देता है मेरा नाम अली, हूं मैं उसी का पोता। है मेरा नाम अली, हूं मैं उसी का पोता। उंगलियों से दरे खैबर जो उठा देता है। अच्छा लो जी अली असगर पे और 4 मिसरे हैं, बड़े कमाल हैं। ज़हन बेदार हो गए, अजानों का टाइम है, कबूलियत का टाइम है। अर्ज करूं, लड़ने आता तो दिखा देता तुम्हें हैदर का जलाल। लड़ने आता तो दिखा देता तुम्हें हैदर का जलाल। दानी एक्टिव हो, लड़ने आता तो दिखा देता तुम्हें हैदर का जलाल। तुम समझते हो कि असगर पे जवानी कम है? ओए होए होए होए, लड़ने आता तो मेहरबानी यार, मेहरबानी, लड़ने आता तो सुभान अल्लाह, लड़ने आता तो दिखा देता तुम्हें हैदर का जलाल। तुम समझते हो कि असगर पे जवानी कम है? जाओ ले जाओ ये सूखा दरिया अपना, जाओ ये ले जाओ सूखा दरिया अपना। तिश्नगी मेरी ज्यादा है, पानी कम है।
بہت شکریہ. عرض کر رہا ہوں آپ کو اندازہ ہے یا نہیں، آج سے 21 سال پہلے کم و بیش، اور شاید اس سے بھی کوئی زیادہ 2-4 سال اور ہو گئے ہوں، 21 22 23 24 سال پہلے ایران میں شروع ہوا تھا عالمی یوم علی اصغر. پتہ ہے آپ کو؟ اس کے بعد دنیا کے کافی حصوں پہ شروع ہو گیا عالمی. یہ ہوتا کب ہے؟ ایام محرم کے آغاز میں جو پہلا جمعہ آتا ہے. عمران بھائی، فیضی بھائی، تب ہوتا ہے. شہزاد اس میں کرتی کیا ہے؟ یہ مائیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو علی اصغر کے جیسے کپڑے پہناتی ہیں، سبز رنگ کے کپڑے پہناتی ہیں، اور کیا کرتی ہیں؟ یہ بچوں کو اونچا کرتی ہیں. بچوں کو اونچا کر کے مائیں عہد کرتی ہیں، صاحب و زمان، آئے زمانے کا حسین، جس طرح 61 ہجری میں اصغر نے لبیک کہی تھی، آج یہ تیرے لیے لبیک کہتے ہیں. ان کو بھی علی اصغر کا صدقہ اپنا ناصر بنا لے. یہ مائیں عالمی یوم علی اصغر پہ عہد کرتی ہیں. میں نے کہا میں چھوٹا سا تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیں. پروردگار عالم، مالک کائنات، خالق کائنات، الہ العالمین، مالک ارض و سما، اس مقدس گھرانے کا صدقہ، اس کریم گھرانے کے کریم ذکر کا صدقہ، ہم سب موالیان حیدر قرار کو امام کا سامنا کرنے کی طاقت عطا فرما، امام کی معرفت عطا فرما، حجت کا وفادار بنا، حجت کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما. ہمیں نوکریاں، کاروبار، کام، سب کچھ حجت کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما. ان کا دیا ان پہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمیں حجت کے ظہور کے دن شرمندہ ہونے والوں سے بچا. پروردگار عالم، خالق کائنات، مالک ارض و سما، اس مقدس ذکر کا صدقہ، کریم ذاکر کا صدقہ احسان فرما، ہمیں حجت کے ظہور میں تعجیل کرا کے دیدار کے قابل بنا. ہم سب کو ایک ہو کر، نیک ہو کر حجت کی راہوں میں پلکیں بچھانے کی توفیق عطا فرما. ہمیں نفس کی غلامی سے بچا، ضمیر کی حکومت قائم فرما. پروردگار عالم، ہمیں بابصارت کے ساتھ بابصیرت مومن بننے کی توفیق عطا فرما. کیونکہ آنکھیں ظاہر کی اور ہوتی ہیں، دل کی اور ہوتی ہیں. قیامت کے دن وہ بندہ اندھا ہوگا جو دنیا میں دل کا اندھا ہے. ہمیں اس دن دل کے اندھے ہونے والوں میں شمار نہ کرنا. خالق کونین، مالک ارض و سما، کمزور بڑے ہیں، لاچار بھی ہیں، بے عقل اور بے وقوف بھی ہیں، غلطیاں کر بیٹھتے ہیں ان کے کرم کی ٹیک پہ، بھول جاتے ہیں کہ شاید معافی دلوا دیں گے. احسان فرما، اس چیز سے بچا، احسان کر، کرم کر، اس سے بچا کے ہمیں شکر والوں میں شمار فرما، کہ ہم قدم قدم پہ گناہوں سے، غلطیوں سے بچ کے ان کے اللہ کی بارگاہ میں شکریہ ادا کرتے رہیں کہ خدا تو نے کیسی کریم ہستی ہمیں عطا کی. خدا تیرا اتنا بڑا احسان، تو نے ہمیں شفقت اتنی کر کے اپنے امام سے مربوط رہنے کا موقع